العلا بكماله كشفت جاب جماله بلغ العلا بكماله كشفت جاب جماله حسنت جميع خصاله حسنت جميع اس نے یوسف تمہیں عیسیٰ یدے بیزا داری آچا خوبا غما دارند تو تنگا داری حسن جمی مثالی سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ سلو گمان نقص جگہ نہیں گمان کو دور کی بات نقص کا گمان بھی نہیں نقص تو دور کی بات نقص کا گمان تک نہیں وہ کمال اس نے بزرگ گئے کہ گمان نقص جگہ نہیں بس یہی پھول خار سے دور ہے یہی خون خار سے دور ہے اور یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ سلو دسو دو جگہ کی بغیر دریا نہیں کہ امانی دل و جان نہیں بتاؤ تو صحیح کیا نہیں دو جگہ کی بغیر دریا نہیں کہ امانی دل و جان نہیں کیا ہے وہ جو یہاں نہیں کہو کیا ہے وہ جو یہاں نہیں مگر ایک نہیں کہ وہ ہاں نہیں سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ سلو علیہ وآلہ حضرت کعب بن زہیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان لانے کا واقعہ بڑا عجیب ہے بڑا عجیب واقعہ ہے یعنی ایمان لانے سے پہلے پتہ ہے وہ کیا تھے اجتہاد تھے اللہ کے رسول نے اس کا خون کہاں سے خون رائے گا جہاں ملے نا بس اس کو ختم کرو کیونکہ ان کے بھائی ایمان لے آئے تھے تو اس خنس نے انہوں نے چند اشعار لکھے ان اشعار میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھوڑی گستاخی کی تو جب یہ اشعار حضور تک پہنچے تو حضور نے کہا جہاں ملے نہ بس کتا اب وہ چھپتا چھپاتا کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی یہاں کبھی کوئی ٹھکانہ نہیں نہ جائے قرار نہ جائے فرار کہیں ٹھکانہ نہ ملا تو ایک دن بھائی نے خط لکھا وہ کہا تجھ سے پہلے مکے میں جن شورا نے یہ کام کیا تھا نا ان کا کام ہو چکا ہے ایک دو بچے ہیں بڑے چھپ چھپ رہے ہیں کبھی نظر نہیں آتا ایک کام کر آ جا قدموں میں گر جا معافی مانگ لے بڑے کریم ہیں یہ معاف کر دیں گے آ جا تو ایک دن چھپ چھپ کر مکے مدینہ منورہ پہنچ گئے اپنے آپ کو کور کیا یوں چادر سے چھپا کر بالکل حضور کے قریب بیٹھ گئے جب قریب بیٹھ گئے تو حضور کے ہاتھ میں ہاتھ کہا حضور میں کعب ہوں میں تائب ہوں جیسے ہی چادر ہٹائی ایک صحابی نے تلوار نکالی کہا نا یہ تائب ہو گیا ہے کہیں ٹھکانہ نہ ملا کہاں ملا کہیں ٹھکانہ نہ ملا در بدر تھا کہیں چھپ نہیں سکتا تھا کہیں رک نہیں سکتا تھا ٹھکانہ ملا تو کہاں ملا اعلی حضرت کہتے ہیں کہ بخدا خدا کا یہی قدر نہیں اور کوئی مفر مقر
خدا خدا کا یہی قدر نہیں اور کوئی مپر مقر جو وغا سے وہ یہی آکے ہو جو وغا سے وہ یہی آکے ہو جو یہاں نہیں ہو وہاں نہیں جو یہاں سے وہ وہی آکے ہو جو یہاں نہیں ہو اسی لئے امام سمجھانے کے لئے کہہ رہے ہیں کاش کے سمجھ میں آئی جائے ان لوگوں کو کہ کرے مصطفیٰ کی اہانتیں کھلے بندوں اس سے یہ جرتیں کھلے بندوں سر عام کرے مصطفیٰ کی اہانتیں کھلے بندوں اس پہ یہ جرتیں کہ میں کیا نہیں ہوں محمدی پوچھتا ہے اتنا کرنے کے بعد کہتا ہے کہ میں کیا نہیں ہوں محمدی امام کو جلال آیا امام کہتے ہیں ارے ہاں نہیں ارے ہاں نہیں ارے ہاں نہیں ارے ہاں نہیں کہ میں کیا نہیں ہوں محمدی ارے ہاں نہیں ارے ہاں نہیں وہ شرف کے قطعہ نسبت دیں تو تقابل ہے ہمارا تقابل ہے اس ذات سے کوئی نسبت ہی نہیں نا کجا ہم خاک افتا تھا کجا تم ایشو ہے والا چھے نسبت خاک رب عالم پاکت شرف کیسا ہے یہ وہ شرف کہ قطعہ نسبت دیں اور یہ کرم کے سب سے قریب ہیں النبی اولا بالمؤمن من انفسہم رتبہ تو دیکھو شان تو دیکھو شرف تو دیکھو کہ کوئی تقابل ہی نہیں کوئی ہے کسی گنتی میں نہیں ہم لیکن کرم کیسا کہ قریب کتنے جان سے زیادہ قریب ہے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کوئی کہہ دے یاس امید سے امید کی ضد ہے یاس نا امیدی کوئی کہہ دو یاس امید سے وہ کہیں نہیں وہ کہاں نہیں کوئی کہہ دو یاس امید سے وہ کہیں نہیں ہے وہ کہاں نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ اللہ یہ شعر میں آپ لوگوں کی نظر کرتا ہوں علماء بیٹھے میں ان کی نظر کرتا ہوں بعض ذوق ہے نا کہ نہیں کچھ ذوق ہو تو مزہ آئے نا یہ بڑا ذوق والا شعر ہے یہ ادبی شعر ہے کہ ہے انہی کے نور سے سب آیا ہے انہی کے جلوے میں سب نہاں ہے انہی کے نور سے سب آیا اور ہے انہی کے جلوے میں سب نہاں بنے صبح تابش مہر سے بنے صبح تابش مہر سے رہے پیش مہر یہ جان نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ بنے صبح تابش مہر سے رہے پیش مہر یہ جان نہیں صلو علیہ وآلہ وہی نور غط وہی ذل رب ہے انہی سے سب ہے انہی کا سب وہی نور غط وہی ذل رب ہے انہی سے سب ہے انہی کا سب نہیں ان کی ملک میں آسمان کہ زمین نہیں کہ زمان نہیں صلو علیہ وآلہ
وآله بس ایک جان تو جگا پیدا کرو تیرے نام پہ جا پیدا نا بس ایک جان تو جگا پیدا تو جگا سے بھی نہیں جی بھرا عاشق کی بے بسی تو دیکھو تو جگا سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروں کیا کروں کیا کروڑوں جانے سلو علیہ وآلہ سلو کروں مت گئے اگلے تو بدر پڑے اس بلا میں میری بلا کروں مت گئے اگلے تو بدر پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارائے نہ نہیں میں گدا ہوں اپنے